बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक तो आपको ये बताएंगे कि पाकिस्तान की फ़ौज क्यों हाई अलर्ट है, भारत की जानिब से नए हमले का क्या ख़तरा मौजूद है कि पाकिस्तान की अफ़वाज को हाई अलर्ट पे रखा गया है। एक तो इस खबर की डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे, भारत की तरफ से रूस के साथ क्यों रब्ता किया गया, J-35 लड़ाका हथियारों की सप्लाई का फराहमी का क्या मामला है, भारत क्या प्लान तरतीब दे रहा है, और इसके अलावा सालसी अदालत में इंडियन सरकार को, मोदी सरकार को जो मुंह की खाना पड़ी है, इस खबर की डिटेल भी प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन ब्लॉग का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो नाज़रीन, पहली खबर कि सालसी अदालत में इंडिया को एक और नाकामी का सामना करना पड़ा। मामला नाज़रीन ये है कि पहलगाम के वाक़े के बाद जो इंडियन सरकार की तरफ से, मोदी सरकार की तरफ से जो इंडस वाटर ट्रीटी का मुआहदा अबेंस में डाला गया, मुअत्तल किया गया, उसके बाद इंडिया की तरफ से जो सालसी अदालत है, जो पाकिस्तान ने इंडिया के जो 2 डैम हैं, रतले डैम है, किशन गंगा डैम है, उसकी कंस्ट्रक्शन और उसके डिज़ाइन के ऊपर जो पाकिस्तान ने एतराज़ात उठा रखे हैं सालसी अदालत में, इंडिया की तरफ से उस फोरम पे रजू किया गया और ये कहा गया कि पाकिस्तान की दरख्वास्त पर जो कार्रवाई सालसी अदालत में चल रही है और उस सालसी अदालत की कार्रवाई के नतीजे में जो इंडिया के डैम हैं, जो इंडिया के हाइड्रो प्रोजेक्ट हैं, रतले का है, किशन गंगा का है, उस पे जो कार्रवाई रुक चुकी है, ये प्रोसीडिंग इसलिए आगे नहीं बढ़नी चाहिए क्योंकि इंडिया की तरफ से सिंध-तास का जो मुआहदा है उसको सस्पेंड कर दिया गया है। वो जो नाज़रीन इंडिया की दरख्वास्त जो कि सालसी अदालत में दी गई, पाकिस्तान का मौक़िफ़ भी उस पर जाना गया। अब सालसी अदालत ने उसमें फ़ैसला कर दिया है। सालसी अदालत ने यह फ़ैसला किया है कि जो इंडिया की तरफ से एक यकतरफ़ा तौर पे इंडस वाटर ट्रीटी को जो सस्पेंड किया गया है, इस मुआहदे में ऐसी कोई शिक मौजूद नहीं है। इंडियन सरकार यकतरफ़ा तौर पे इस IWT की जो ट्रीटी है इसको सस्पेंड नहीं कर सकते और इंडिया की दरख्वास्त पे इंडस वाटर ट्रीटी को सस्पेंड करने के बाद सालसी अदालत जो है वो भारत के ख़िलाफ़ इस कार्रवाई को नहीं रोकने जा रही और इस मामले पर जो रतले डैम का मामला है, जो किशन गंगा डैम के डिज़ाइन का मामला है, उस पर सालसी अदालत ना सिर्फ अपनी कार्रवाई को जारी रखेगी बल्कि इस मामले का पाकिस्तान की दरख्वास्त पर सालसी अदालत फ़ैसला भी सादर फरमाएगी। तो आलमी सतह पर इंडस वाटर ट्रीटी की जो अबेंस है, जो सस्पेंशन है, उस सिलसिले में मोदी सरकार को मुंह की खाना पड़ी है, एक और नाकामी का सामना करना पड़ा है। दूसरी खबर नाज़रीन, जो इंडिया में आजकल ऑपरेशन सिंदूर 2 का जो ट्रेंड है वो वायरल हो रहा है और उस ट्रेंड की वजह क्या है, इंडियन सरकार के वज़रा की तरफ से बयानात दिए गए, नरेंद्र मोदी की तरफ से बयान दिया गया कि ऑपरेशन सिंदूर जो है वो जारी है और जल्द जो है ऑपरेशन सिंदूर 2 जो है वो पाकिस्तान पे लॉन्च किया जाएगा। अब नाज़रीन, जो चीन में वज़राए दिफ़ा का जो 2 रोज़ा इजलास हुआ है, उस इजलास में इंडिया के वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह ने साइड लाइन पर जो रशिया के वज़ीर दिफ़ा हैं उनके साथ मुलाकात की है और उस मुलाकात में इंडिया ने रशिया से ये तकाज़ा, ये मुतालबा किया है कि जितनी जल्दी हो सके जो S-400 का डिफेंस सिस्टम है, पहले वाला जो सिस्टम पाकिस्तान ने तबाह किया, उसकी रिपेयरिंग, उसकी मेंटेनेंस भी की जाए और उसके साथ साथ नए डिफेंस सिस्टम भी S-400 के रशिया की तरफ से इंडिया को फराहम किए जाएं। अब नाज़रीन, जो पाकिस्तान से भारत को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा, हज़ीमत का सामना करना पड़ा, नाकामी का सामना करना पड़ा, ये शर्मिंदगी इंडिया से उठाई नहीं जा रही, इंडिया से संभाली नहीं जा रही और आलमी सतह पे दुनिया के ममालिक
کے پاس جو ڈیجیٹل شواہد موجود ہیں، دنیا یہ جانتی ہے کہ پاک بھارت جنگ میں بھارت کو پاکستان کی افواج کے ہاتھوں مار پڑی ہے اور بڑی خوفناک مار پڑی ہے۔ تو یہ جو شرمندگی ہے، ہزیمت ہے، بھارت اس کا بدلہ چکانا چاہتا ہے، پاکستان سے انتقام لینا چاہتا ہے۔ جو دنیا میں انڈین سرکار اور انڈین افواج کی جو بدنامی ہوئی ہے، اس بدنامی کو انڈین سرکار دھونا چاہتی ہے۔ اب چل کیا رہا ہے؟ جو چائنا میں 2 روزہ وزراء دفاع کا جو اجلاس ہوا، اس میں پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے واضح طور پہ کہا کہ آج بھی پاکستان کی جو افواج ہیں وہ ہائی الرٹ ہیں، کیونکہ انڈیا کوئی بھی ایڈونچر، کوئی بھی مہم جوئی کر سکتا ہے پاکستان کے ہاتھوں شکست کھانے کے بعد۔ اور اس فورم پہ ناظرین جو دوسری بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی کہ جو انڈیا نے اپنا زور لگایا کہ جو پہلگام کا واقعہ ہے اسے اعلامیہ میں شامل کروا سکے، ایس سی او کے وزراء دفاع کے اعلامیہ میں، بھارت کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ اور پاکستان جو بلوچستان میں دہشت گردی کی جو سرگرمیاں ہیں، جو ایکٹیویٹیز ہیں، جو حادثات ہوتے ہیں، اسے ایس سی او کے اعلامیہ میں شامل کیا گیا۔ یہاں پر بھی بھارت ناکام اور پاکستان کامیاب ہوا۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ جو ایس سی او کے ممالک ہیں، کوئی پاکستان کے ساتھ ان کی اتنی محبت تو نہیں، وجہ یہ تھی کہ بھارت جو پہلگام کا الزام لگاتا ہے، کوئی ٹھوس ثبوت کسی فورم پہ، حتیٰ کہ ایس سی او میں جو وزیر دفاع، انڈین وزیر دفاع نے بات کی، پہلگام کے واقعے کی بات کی، کوئی ٹھوس ثبوت نہیں دیا گیا۔ لیکن پاکستان جو بلوچستان میں فتنۃ الہندوستان اور بھارت کی اس میں انوالومنٹ، مداخلت کی بات کرتا ہے، تو پاکستان نے ٹھوس ثبوت بھی دنیا کے سامنے رکھے ہیں۔ تو اس لیے بھارت ناکام ہوا، پاکستان کے خلاف جو پلان تھا اس میں ناکام ہوا اور پاکستان کامیاب ہوا۔ اب ناظرین ایک نیا فالس فلیگ آپریشن کا ڈرامہ جو ہے وہ انڈین سرکار کی طرف سے رچایا گیا ہے، اور کہا یہ گیا ہے کہ بھارت کے شہر ادھم پور کے علاقے بسنت گڑھ میں ایک وہاں پہ دہشت گردی کا واقعہ پیش آیا جی، اور کہا گیا ہے کہ اس میں جو انڈین سیکیورٹی فورسز ہیں، پیرا اسپیشل جو سیکیورٹی فورسز ہیں، ان کی طرف سے دہشت گردوں کا گھیراؤ کیا گیا اور ان کے ساتھ جھڑپ جاری رہی، اور ایک شخص جو ہے اس جھڑپ میں مارا گیا، 3 کا گھیراؤ کیا گیا، 1 کی لاش جو ہے وہ دکھائی گئی۔ اب انڈیا جو ہے اس واقعے کو پاکستان کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کر رہا ہے، اور یہاں پر بھی جیسے پہلگام واقعے کے انڈیا کے پاس کوئی ثبوت نہیں تھے، ادھم پور والے اس فالس فلیگ آپریشن کا بھی بھارت کے پاس پاکستان کے انوالومنٹ کا کوئی ثبوت موجود نہیں۔ لیکن مودی سرکار چاہ یہ رہی ہے، چال یہ ترتیب دے رہی ہے کہ پاکستان کو اس قسم کی کسی چیز کے ساتھ جوڑ کے، شواہد ہیں شواہد نہیں ہیں، ایک مرتبہ پھر بھرپور تیاری کے ساتھ، اور پاکستان کو چائنا سے J-35 جو فائٹر جیٹس ہیں ان کی فراہمی سے پہلے رشیا سے ڈیفنس سسٹم حاصل کیا جائے، اور پاکستان سے ناکامی کا جو بدلہ ہے وہ بدلہ چکایا جائے، دنیا کے سامنے یہ دکھایا جائے کہ انڈیا جو ہے اسے پاکستان پہ برتری حاصل ہے، انڈین افواج کو پاکستان پہ برتری حاصل ہے۔ تو یہ جلد بازی جو میں نے کہا نا کہ ٹرینڈ جو ہے آپریشن سندور 2 کا بھارت میں بڑا وائرل ہو رہا ہے، بڑا ٹرینڈ ہو رہا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اب انڈین سرکار جو ایک خطرہ، جو کہ ہائی الرٹ پاکستان کی افواج کے حوالے سے وزیر دفاع نے بات کی ہے کہ ہماری افواج ابھی بھی ہائی الرٹ ہے، کیونکہ یہ اپنی شرمندگی کو مٹانے کے لیے یہ کوئی ایڈونچر کر سکتے ہیں، تو یہ ان چیزوں کے اوپر بھارت کوئی بھی اور فالس فلیگ آپریشن کا واقعے کا ڈرامہ رچا کے مہم جوئی کر سکتا ہے، اور اس مہم جوئی میں اس مرتبہ انڈیا تیاری بھی زیادہ کرنا چاہتا ہے، بھرپور تیاری کے ساتھ۔ پاکستان میں دہشت گرد کے جو کیمپس ہیں وہاں پہ ہم نے اسٹرائکس کرنی ہیں، اور پھر یہ بھی خدشہ موجود ہے کہ اب کی مرتبہ اگر ٹیررسٹ جو کیمپس کا جو انڈیا الزام لگاتا ہے کہ ہم نے تو دہشت گردوں کی جو پناہ گاہیں ہیں ان کو ٹارگٹ کیا ہے، لیکن خدشہ پھر یہ بھی ہے کہ جیسے اسرائیل کی طرف سے
اپنی جو ایران کی نیوکلیر فیسلٹیز ہیں، اگر اب بھارت ایسا کوئی ایڈونچر کرتا ہے، مہم جوئی کرتا ہے، تو پاکستان کی نیوکلیر فیسلٹیز کو بھی بھارت کی طرف سے ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے۔ لیکن چونکہ میں نے 2 سے 3 بار ریپیٹ کیا کہ ایسے ایڈونچر کا، ایسی مہم جوئی کا بھارت کی طرف سے خدشہ موجود ہے، لیکن یہاں پہ غلط فہمی شاید انڈین سرکار کو ہو سکتی ہے، انڈین افواج کو ہو سکتی ہے کہ پاکستان کی افواج اپنے دفاع کے حوالے سے اسی طرح چوکنا ہے جس طرح سے 22 اپریل 2024 کے پہلگام کے واقعے کے بعد چوکنا تھی۔ آج اگر دوبارہ کوئی ایسی اٹیمپٹ ہوتی ہے تو پاکستان کا جواب پہلے سے زیادہ مزید سخت ہوگا، اور پاکستان کی افواج اپنی سرحدوں کی جو حفاظت ہے، جو دفاع ہے، جو سالمیت ہے، جو خود مختاری ہے، اسے ہر حال میں یقینی بنائے گی۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔